رسول اللہ و خاتم النبیین و نبی ختم نبوت کا آخری چراغ ہے، نبی ختم نبوت کی آخری شمع ہے، نبی کے بعد جو بھی نبوت کے دیے کو جلائے گا وہ جھوٹا ہوگا، وہ لانتی ہوگا، وہ دجال ہوگا، وہ قذاب ہوگا۔ صحابہ کا طرز عمل نبی کے بعد دعوی نبوت کرنے والوں کے بارے میں کیا تھا؟ جب مسلمہ ابن داب نے نبی کی چادر نبوت کے پر آگ کو ڈالا، ابو بکر نے لشکر پر روانہ فرما دیا، اکرمہ بن نبی جہل نے اور وحشی نے ایسے عالم نے اپنے گھوڑوں کو لڑا دیا، وہی وحشی جس نے اپنی کمانڈ کے ذریعے ایک دور کے اندر حضرت حمزہ کے سینے کو چھنی فرمایا تھا، اور نبی کو جب حمزہ کی یاد آتی نبی سید وحشی کے چہرے کو دیکھ کے اپنے روح انور کو دوسری طرف پھیر لیا کرتے تھے، وحشی کے دل کے اندر ایک ہی طرف موجود تھی، اللہ میری اس غلطی کا اندازہ کرنے کا کبھی موقع مجھے عطا فرما دے۔ جس وقت اس نے مسلمہ ابن باب کو دیکھا اسی انداز میں اس نے گھات کو لگایا، اس کے سینے پر چاک کیا، اس نے وجود کو پھاڑ دیا اور سینہ ٹھنڈا ہو گیا۔ جن ہاتھوں نے سید الشہداء کے وجود کو کاٹا تھا آج انہی ہاتھوں سے نبوت کے جھوٹے دعوے دار کو بھی ٹکڑوں میں تقسیم فرما دیا ہے۔ حضرات گرامی قدر، صحابہ کے اس میرے نے کیا بات سمجھائی؟ صحابہ نے ہم کو یہ بات بتلائی، دعوے نبوت کرنے والا چاہے مسلمہ کذاب ہو، چاہے اسود انسی ہو، چاہے علی محمد باب ہو، چاہے باب اللہ ہو، چاہے غلام محمد قادیانی ہو، چاہے علی جا محمد ہو، چاہے راشد الحلیفہ ہو، ان کا مقابلہ نہ صرف یہ کہ قلم کے ساتھ کیا جائے گا بلکہ تلوار کی دھار کے ساتھ بھی کیا جائے گا۔ آپ مجھے یہ بات بتلائیے کہ آپ صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین کے طرز عمل کے اوپر چلتے ہوئے قادیانیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی ذات کا ہمارے اوپر ایک اور حق بھی ہے، اور ہمارے بریلوی دوست ان کے بارے میں تنقید کے انداز میں نہیں کہتا لیکن بات کو واضح کرنے کے لیے کہتا ہوں، اس لیے کہ مجھے تنقید کرنے کی عادت نہیں ہے۔ انہوں نے ہمارے اوپر کئی مرتبہ اس الزام کو ڈرا ہے کہ ہم نعت نبی کو نہیں کہتے۔ حضرات ہم اس کو نبی کا حق سمجھتے ہیں اور ہم یہ بات سمجھتے ہیں نبی کے چہرے کی تعریف کرنا، نبی کے چہرے کی تعریف کرتے ہوئے یزدانی اپنی عمر کے دنوں کو بتا گیا، اور وہ شہید یزدانی جس نے الفاظ کہے، وہ من بہا کا چہرہ لے کے آیا، وہ من نیل کی زلفیں لے کے آیا، علم نشرا کا سینہ لے کے آیا، ما سال البصر و ما درا کی نگاہ لے کے آیا، ما را فانا نگر کرت کا مقام لے کے آیا، اور رسول ہونے کی حتم نبوت کی شان لے کے آیا۔ وہ ساری زندگی جس کے چہرے کی تعریف کرتے ہوئے حضرت علامہ شہید نے اپنی زندگی کو بتا دیا، اور جن الفاظ کہے، اے کاش ہم وہ پتھر ہوتے جو نبی کے قدموں کو چوما کرتے تھے، اے کاش ہم کپڑے کی وہ ٹانکیاں ہوتی جو مجید بن کبرا نبی کے زخموں کے اوپر رکھا کرتی تھی۔ اور کیا الفاظ کہے حضرات صاحب آپ کے اوپر غور کیجیے، آج میں یہ بات آپ کے سامنے بیان کروں گا، ہم نعت کہنے کو جائز نہیں سمجھتے بلکہ دار استعمال سمجھتے ہیں، اور ہمارا عقیدہ یہ ہے جس نے نبی کی نعت کہی ہے وہ بندہ جنتی ہے، مالک نے اس کے جنت میں مرداد کو تعمیر فرما دیا ہے۔ اور یہ بات بھی میں نے سیکھی ہے، صحابہ سے سیکھی ہے، ابو سفیان مسلمان نہیں تھے، نبی کی شان کو بتا دیا۔ نبی علیہ السلام نے حسان ابن ثابت کو بلایا، قاؤد المشرکین فإن جبریل معک، حسان کافروں کے تاروں کا جواب دے، جبریل تیرے کانڈے کے پیچھے ہوگا، اور دعا کے لیے ہاتھوں کو پھیلا دیا، اللہم ایدہ من روحی قدس، اللہ حسان کی بات جبریل امین کے ذریعے فرما، حسان تھا کسی نے تلوار سے نبی کی حرمت کی جنگ لڑی، اور حسان تیری مقدس زبان نے نبی کی حرمت کی جنگ اپنی شیر کے انداز میں لڑی۔ حسان نے الفاظ کہے تو کیا کہے، کہا جب کا محمد فاجبت عنہ وعند اللہ فینا کالجداؤ، اور تم نے نبی کی شان کو ابو سفیان کٹایا ہے، اور بدلہ جواب میں دوں گا، اور بدلہ مالک کائنات کے پاس ہے، اور حسان تو نے الفاظ کہے تو کیا کہے، واسن من کا لم ترکت ایی واجمن من کا لم ترد النساء ولدنا مبرم من کل عیب کان قد ولدت کما تشاء۔ آقا آپ اتنے پیارے ہیں کہ ایسا محسوس ہوتا تھا اللہ کو آپ کہتے گئے جیسے آپ کہتے چلے گئے، اب آپ کو بناتا چلا گیا۔ آقا نے حسان کے الفاظ سنے تو آقا نے کیا کہا،
کہا شان تو نے میرا دفاع کیا، بدلے کی امید مالک کائنات کے پاس رکھی، جا تیرا بدلہ یہ ہے، مالک کائنات نے تیرے لیے جنت کے محلات کو تعبیر فرما دیا ہے۔ اور اگر لمحے پا کے لیے ٹھہریے، فین نہ ملو بھی مسلم من تم بھی فقد اهتدوا، اس بات کے اوپر بھی اگر عمل کیا تو اہل حدیث نے عمل کیا، اور یقین نہیں ہوتا تو غور کرو، بڑے شریف نے دو بڑے ناخانوں کو پیدا کیا، یا حضرت ظفر علی خان کو پیدا کیا، یا حضرت الباب حسین افغانی کو پیدا کیا۔ وہ ظفر علی خان جس نے الفاظ کہے تو کیا کہے، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تمہیں ہو، اور وہ الباب حسین علی جس نے الفاظ کہے تو کیا کہے، ادھر کر ہرا سے سوئے کو مارا، اور ایک مسائے کی میاں ساتھ لایا، وہ بجلی کا کڑکا بھجا سوتے ہادی، عرب کی دمی جس نے ساری ہلا دی، اور سن لو زبانی حان بھی اور الطاب حسین حالی بھی وہ فردن تھے، تو اہل حدیث کے قبیلے کے فردن تھے، اور ہم نے اپنی ساری سبھی اس بات کو ثابت کر دیا، جس طرح نبی کے دفاع کے لیے کبھی کلم چلا کرے گی، کبھی تلوار چلا کرے گی، وہ شیر بھی جب بھی کہے گا نبی کو سوئے کے اوپر چلنے والا اہل حدیث کہے گا۔ حضرات گرامی قدر، اور نبی کا ہمارے اوپر ایک اور حق بھی ہے، اور آج میں دکھ کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں، آج میں دکھ کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں، ہم نے نبی کے اس حق کو بلا دیا ہے۔ اہل حدیث مجھے ایمانداری سے یہ بات کہو، تم دنیا دین کے معاملات میں فقہ حنفی کو نہیں مانتے، فقہ مالکی کو نہیں مانتے، فقہ جعفری کو نہیں مانتے، فقہ شافعی کو نہیں مانتے، فقہ حنبلی کو نہیں مانتے، تم مجھے بات کہتے ہو نبی کی بات کے مقابلے میں ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کی بات نہیں چل سکتی؟ اور میں تم سے استفسار کرتا ہوں، جس نبی کے مقابلے میں ائمہ الحدیث کی بات نہیں چل سکتی، جس نبی کے مقابلے میں ائمہ اربعہ کی بات نہیں چل سکتی، اس نبی کے مقابلے میں زرداری اور نواز شریف کی بات بھی نہیں چل سکتی، اس نبی کے مقابلے میں سرمایہ دار اور جاگیردار کی بات بھی نہیں چل سکتی۔ بات کا مطلب کیا ہے؟ نبی میرے مسلے کا بھی امام ہے، میرے بازار کا بھی امام ہے، میری مسجد کا بھی امام ہے، میری دکان کا بھی امام ہے، میرے دین کا بھی امام ہے، میرے دنیا کا بھی امام ہے، میرے اپنے کا بھی امام ہے، میرے نواز کا بھی امام ہے، میری آئین کا بھی امام ہے، میری سیاست کا بھی امام ہے، پوری دنیا اوروں کو قائد مان سکتی ہے، لیکن اہل حدیث سال لئی ظہیر کا بیٹا مدینے والے کے علاوہ کسی اور کی امامت و قیادت کو نہیں مان سکتا۔